एसपीआर साहब मेरी ज़रा गौर से बात सुनना। आप जब पैदा भी नहीं ना हुए थे तब मैं अपने मुल्क को दुनिया में रिप्रेजेंट करता था। मैंने अपने मुल्क का दुनिया के अंदर सर ऊपर किया, इज्जत दिलवाई अपने मुल्क को। उठा के देख लें, आप भूल गए होंगे, आप पैदा नहीं हुए होंगे, जरा पता चलवा लें कि इमरान खान ने क्या पाकिस्तान की दुनिया में इज्जत ऊपर की या नीचे की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम का आगाज तो इमरान खान ने कर ही दिया और उस सवाल का जवाब दिया जो DGISPR ने कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा, और निहायत उन्होंने गैर शाइस्तगी अपनाई जब उन्होंने ये सवाल किया, तुम हो कौन। इस तरह से उनका तर्ज तखातुब था इमरान खान के लिए। DGISPR, ये सवाल बनता नहीं है, इमरान खान से तो कम अज कम ये बनता नहीं है। इमरान खान इज द लॉन्गेस्ट लिविंग सेलिब्रिटी नॉट जस्ट इन पाकिस्तान बट इन द वर्ल्ड। आप मुझे बताइए, दुनिया की कोई एक ऐसी शख्सियत जिसे दुनिया 50 साल से जायद अरसे से जानती हो और वो इस वक्त भी दुनिया में मौजूद हो। ज़ाहिर मल्का बरतानिया के पास ये एजाज़ हासिल था। मोहम्मद अली जो थे बॉक्सर, उन्हें दुनिया इतने अरसे से जानती थी। नेल्सन मंडेला को जानती थी, लेकिन वो लोग अब इस दुनिया में नहीं। इमरान खान ना सिर्फ पाकिस्तान में ज़ाहिर है बेनज़ीर भुट्टो थी, बदकिस्मती से उनका कत्ल कर दिया गया। यकीनन ऐसा बहुत दफा हुआ होगा, आप क्रिकेट स्टेडियम में तवील कतारों में लगकर टिकट लेकर इमरान खान की एक झलक देखने के लिए स्टेडियम गए होंगे। आप नहीं, आपके सीनियर्स भी, हो सकता है फील्ड मार्शल भी गए हो, इमरान खान से शायद ऑटोग्राफ लेने की भी कोशिश की हो। आप इमरान खान से पूछ रहे हैं कि तुम हो कौन। आपको अगर ये जानना है, बहुत से लोग कह रहे हैं कि जी आप वर्दी उतार के और इलेक्शन लड़ने क्यों करते हैं ये तकल्लुफ। आपको तो आइन में आप लोगों ने इतनी तरमीम करा दी है, एक तरमीम और करा दें कि आप वर्दी में इलेक्शन लड़ सकते हैं। और तरमीम की जरूरत भी क्या। अयूब खान ने जब इलेक्शन लड़ा था फातिमा जिन्ना के खिलाफ तो वो यूनिफॉर्म में थे, वो हाजिर सर्विस में थे। मुशर्रफ यूनिफॉर्म पहन के जलसों से खिताब किया करते थे। ज़िया-उल हक का रेफरेंडम हुआ था तो वो यूनिफॉर्म में थे। आप लड़ लीजिए और किसी ऐसे हल्के से लड़िए जहां पर आपका घर हो, आपके अपनी फैमिली के वोटर्स भी हो, और फिर आप देख लीजिए। आप बेशक उस अगर पोलिंग वहां पर जो कुल वोटर्स की कुल तादाद हो, अगर वो फर्ज करें 3 लाख है, आप बेशक 1,20,000 25,000 वोट्स पहले से डलवा लें अपने आप में, फिर आपको पता चल जाएगा कि इमरान खान कौन है। ये सवाल बनता नहीं था। और पीटीआई आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रही है उसमें DGISPR के इस्तीफे का मुतालबा हो सकता है। मेरा ख्याल है कि DGISPR के इस्तीफे का मुतालबा होगा और बिल्कुल जायज होगा। देखें, इसके 2 असबाब हैं। सबसे पहला सबब तो ये है कि कोई भी सरकारी मुलाजिम, चाहे वो दुनिया के किसी भी मुल्क में हो, मैं पाकिस्तान पे मौकूफ नहीं है ये, वो एक सियासी पोजीशन नहीं ले सकता, क्योंकि हुकूमतें आती जाती रहती हैं लेकिन सरकारी जो मुलाजिम होते हैं वो बरकरार रहते हैं। और ये जो बार बार अपने आप को रियासत कहते हैं, ये बिल्कुल गलत बात है। रियासत नहीं है आप सरकार हैं, सरकार का हिस्सा हैं आप। रियासत अवाम है, आप सरकारी मुलाजिम हैं। फिर जो जबान आपने सुहेल आफरीदी के लिए इस्तेमाल की, सुहेल आफरीदी एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव है और वाहिद इलेक्टेड अगर एग्जीक्यूटिव ओहदा इस वक्त किसी के पास है तो वो सुहेल आफरीदी के पास है। एग्जीक्यूटिव ऑफिस आपको पता है ना कि प्राइम मिनिस्टर का होता है, चीफ मिनिस्टर का होता है, गवर्नर्स तो एग्जीक्यूटिव नहीं होते, ना सदर होता है। तो खैर वो सभी जाली हैं, लेकिन वाहिद एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी जो सब पाकिस्तान में इलेक्टेड है, जायज है, लेजिटिमेट है, वो सुहेल आफरीदी है। कल को आप कोर कमांडर पेशावर बन के चले जाते हैं, आपको उनको सर कहना पड़ेगा, आपको उनको सैल्यूट करना पड़ेगा। कैन यू डू दैट? एब्सोल्युटली नॉट। जो पोजीशन आपने ले लिया, जो आपने उनके खिलाफ बात कर दी है, हो सकता है कल को सुहेल आफरीदी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बन जाए, हो सकता है इमरान खान दोबारा पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बन जाए। इसीलिए जो सरकारी मुलाजमीन होते हैं उन्हें इस तरह की पोजीशन नहीं लेनी चाहिए जो आपने ली। इसलिए आपका भी और फौज का भी इसी में मफाद है कि आप इस्तीफा दे दें, क्योंकि आपने जो पोजीशन ली है ये बहुत गलत है। और मेरा ये ख्याल है कि पीटीआई आपकी इस्तीफे का मुतालबा करेगी। अच्छा, जो सारी की सारी आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का क्रक्स था, जो आप बार बार जिस पे आपने अपना ये पूरा केस बिल्ड किया, वो ये कि इमरान खान ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जहनी मरीज कह दिया। इमरान खान ने उन्हें जहनी मरीज पहली बार तो नहीं कहा, पहली बार तो उन्होंने आज से 1 माह पहले कहा था, और बल्कि उससे भी ज्यादा, यानी 4 नवंबर 2025 को इमरान खान ने जो उनकी लास्ट मीटिंग हुई थी, अपनी बहन से जो मुलाकात हुई थी, उसमें उन्होंने जो पैगाम भेजा था, उसके बाद जो ट्वीट किया था इमरान खान ने, या इमरान खान की तरफ से जो ट्वीट किया गया था, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसमें तारीख वो है 4 नवंबर 2025 और अब हम हैं 6 दिसंबर 2025, यानी कि 1 माह 2 दिन पहले। तो आपको पहले क्यों ये ख्याल नहीं आया
کیا بات آپ کو اس وقت تک آپ نے کسی ذہنی مریض سے آپ ملے نہیں تھے کہ جس طرح سے ہوتا ہے کہ جی مجھے پتہ نہیں تھا کہ کیسا ہوتا ہوگا وہ آدمی یا وہ جانور جس کا نام آپ کو لے کر کسی نے بلایا ہوگا تو آپ نے کہا ہوگا. تو آپ دیکھیے اس وقت تو نہیں اتنا برا لگا آپ کو. تو درمیان میں ہوا کیا؟ ہوا کچھ یوں کہ ہمارے پاس خبر ہے. خبر یہ ہے کہ یہ جو ابھی تعطل آیا ہوا تھا فیلڈ مارشل کے نوٹیفیکیشن کے معاملے پہ, تو ابصار عالم نے آپ کو ایک خبر دی تھی اور اس میں بہت ساری باتیں بتا دی تھی انہوں نے. وہ خبر کیا تھی؟ وہ تو ظاہر ہے نواز شریف نے انہیں فیڈ کیا تھا, نواز شریف نے انہیں لانچ کیا تھا. اور نواز شریف جس طرح کے انسان ہیں وہ خود تو انتہائی احسان فراموش ہے, وہ کوئی ان پہ احسان کرے وہ اس کو ڈس لیتے ہیں, لیکن ان کی ایک عادت ہے وہ اگر کسی کے ساتھ کچھ اچھا کریں, کسی پہ احسان کریں تو وہ اس کا صلہ مانگتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا آسما شیرازی سے جب وہ اس وقت وہ وزیر اعظم نہیں تھے, ان کا ایک انٹرویو رکوا لیا گیا تھا ٹی وی پر, تو وہ آسما شیرازی سے کہہ رہے تھے کہ آسما شیرازی نے کہا کہ جی انٹرویو تو نہیں چل رہا. تو انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے, آپ چلوائیں نا. وہ آسما شیرازی پر زور ڈال رہے تھے کہ آپ وہ انٹرویو چلائیں, کیونکہ ظاہر ہے وہاں لوگ تھے, کیمرے تھے, تو وہ ان سے یہ تو نہیں کہہ سکتے تھے کہ بھائی اب وصولی کرنی ہے جو ہم نے آپ پہ انویسٹمنٹ کی ہے, اب آپ اس کو وہ کریں. تو وہ ان سے صلہ مانگ رہے تھے. تو انہوں نے بھی ابصار عالم سے صلہ مانگا اور کہا جائیں جا کے بتائیں. تو ابصار عالم نے سب بتا دیا کہ جی مطالبات کر کر کے سویلینز کی کمر توڑ دی ہے ملٹری نے, یہ شکوہ ہے ملٹری سے, اس لیے نوٹیفیکیشن نہیں آ رہا, یہ اختلاف ہے. انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ جی ایئر فورس کے 6-8 لوگ ملنے نواز شریف سے ان کے گھر گئے تھے. انہیں کہا کہ جی خالی آپ بحری فوج سے کیوں لا رہے ہیں, چیف آف ڈیفینس فورسز اور فورسز سے بھی ہونا چاہیے. انہوں نے ساری باتیں بتا دیں. ایک بات وہ چھپا گئے, کیونکہ وہ نواز شریف کو بہت مہان دکھانا چاہ رہے تھے, اور وہ یہ بات یہ تھی کہ نواز شریف نے فیلڈ مارشل کو تانا دیا تھا. جی ہاں, اور وہ تانا یہ تھا کہ ابھی تک عمران خان کا تو کچھ بھی نہیں ہوا, وہ جیل میں مزے سے ہے, وہ ٹویٹس بھی کرتا ہے, اس سے ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں, وہ پارٹی بھی چلا رہا ہے, اس کی مقبولیت بھی ہے, اس کا نیریٹو بھی چل رہا ہے, اس کا سوشل میڈیا بھی چل رہا ہے, سب کچھ ہے. تو یہ تانا فیلڈ مارشل تک پہنچ گیا تھا. اب میرے پاس یہ خبر نہیں ہے اور نہ یہ خبر ابصار عالم کے پاس تھی کہ وہاں سے کیا جواب آیا. یہ جو سارے شکوے شکایت تھے وہاں سے کیا جواب آیا یہ ظاہر ہے ہم میں سے کسی کو نہیں پتا. نواز شریف کی طرف سے کیا شکوے شکایت گئے یہ خبر ہمارے پاس ہے. اور اگین میرے پاس یہ ہرگز میں یہ جھوٹ نہیں بولوں گا, میں یہ نہیں کہوں گا کہ انہوں نے 1-on-1 ان کے سامنے بیٹھ کے کہا یا کسی قاصد کے ذریعے پیغام بھجوایا, لیکن یہ مجھے پتا ہے کہ نواز شریف نے انہیں تانا دیا تھا. اب ہو سکتا ہے انہوں نے مریم کے ذریعے بھجوایا ہو, مریم تو ان کو بھائی کہتی ہے نا, بھائی بہن تو اپنے بھائی سے کچھ مان ناز نخرے دکھائی سکتی ہے, اور بہنوں کو تو بھائی اگر کوئی ایسا کہہ بھی دے, بھائی ہو سکتا ہے انہوں نے کہہ دیا بھائی جان آپ نے تو کہا تھا کہ عمران خان کا یوں ہو جائے گا اور وہ تو کچھ بھی نہیں ہوا, تو ممکن ہے مریم کے ذریعے سے کروا دیا, وہ ان کو بھائی کہتی ہے, انہوں نے کہا ہوگا کہ بڑے بھائی یہ کیا ہو رہا ہے, اور انہوں نے کہا نہیں بہن آپ فکر نہ کریں کچھ کرتے ہیں. آئی ڈونٹ نو, میں جھوٹ نہیں بولوں گا, یہ میرے علم میں نہیں, لیکن یہ میرے علم میں ہے کہ تانا ضرور ان کو بھجوایا گیا تھا. تو وہ اب تانا جب ہو گیا, نوٹیفیکیشن آ گیا, تو ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہے وہ آئے اور پھر انہوں نے عمران خان پر اس طرح سے حملے کر دیے, اور انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی رسک. میں ڈی جی آئی ایس پی آر سے کہنا چاہتا ہوں کہ سیکیورٹی رسک عمران خان نہیں ہے, کوئی بھی سیاستدان سیکیورٹی رسک نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے سیکیورٹی رسک کیا ہوتا ہے؟ یعنی کہ جب ملک کی سالمیت خطرے میں پڑ جائے, جب ملک کمزور ہو جائے یا ٹوٹ جائے. آخری بار ملک اتنا کمزور کب ہوا تھا؟ جب ٹوٹ گیا تھا, اور وہ تھا 1971. 1971 میں سیکیورٹی رسک ذوالفقار علی بھٹو نہیں تھا, سیکیورٹی رسک مولانا بھاشانی نہیں تھے, سیکیورٹی رسک شیخ مجیب الرحمان نہیں تھے, سیکیورٹی رسک مولانا مودودی نہیں تھے, سیکیورٹی رسک ولی خان نہیں تھے, سیکیورٹی رسک حاصل بزنجو نہیں تھے, مولانا مفتی محمود نہیں تھے, سیکیورٹی رسک تھا یحییٰ خان. سیکیورٹی رسک کو اس لیے تھا کہ اس نے عوامی مینڈیٹ کو کچل دیا. آپ کو پتہ ہے سیکیورٹی رسک کیا ہوتا ہے؟ سیکیورٹی رسک یہ ہوتا ہے جب آپ اپنی قوم کو ڈس انفرینچائز کر دیں, اس کو اس کے ووٹ سے اس کا حق چھین لیں. اور سب سے بڑا سیکیورٹی رسک جو کسی بھی ملک کو ہو سکتا ہے وہ اس وقت ہوتا ہے جب عدالتیں کام نہیں کر رہی ہوتی. حضرت علی کا قول یاد رکھیے گا, کفر کا نظام چل سکتا ہے نا انصافی کا نہیں. پاکستان میں عدالتیں ختم ہو گئی ہیں, ترامیم کر کے. دنیا کے کسی ملک میں یہ نہیں ہوا ہوگا کہ ترامیم کر کے عدالتوں کو ختم کیا گیا. یہ ہوتا ہے ڈی جی صاحب سیکیورٹی رسک. سیکیورٹی رسک وہ ہوتا ہے جب آپ اپنے ہاں صحافیوں کو پکڑ پکڑ کے جیلوں میں ڈالیں, ٹارچر کریں, جیسے کہ سراب برکت کو آپ نے کیا ہوا ہے, جس طرح آپ ایمان مزاری کی آواز کو چلنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ہوتا ہے ایک ملک کے لیے سیکیورٹی رسک, یعنی کہ اس ملک کو کمزور کرنا, اس کی جڑیں کھوکھلی کرنا. یہ ہوتا ہے سیکیورٹی رسک. سیکیورٹی رسک کوئی اگر پولیٹیشین کوئی بات کر رہا ہے وہ نہیں ہوتا. پھر آپ نے بات کی فوج پہ تنقید. فوج پہ تنقید کیا ہوتی ہے؟ فوج پہ تنقید میں اس وقت مانوں گا جب کوئی ایئر فورس پہ تنقید کرے. ایئر فورس بھی تو فوج ہے نا.
وہ کوئی वापडा का इदारा तो नहीं है, नेवी भी तो फौज है ना, नेवी कोई वो तो नहीं है रेलवे का इदारा। तो कोई नेवी पे कभी तनकीद नहीं करता, कोई एयरफोर्स पे तो कभी तनकीद नहीं करता। लोग तनकीद करते किस पे हैं? लोग तनकीद करते हैं अयूब खान पे, याह्या खान पे, ज़ियाउल हक पे, मुशर्रफ पे, बाजवा पे, राहील शरीफ पे, कियानी पे और अब आसिम मुनीर पे। क्यों? क्योंकि ये लोग सियासत में मदाखलत करते हैं, और सियासत में मदाखलत करने पर तनकीद जायज है। ये फौज पे तनकीद नहीं है। फौज पे तनकीद कब होगी? जब कोई आर्मी पूरी एज एन इंस्टीट्यूशन उस फौजी पे तनकीद करे जो बॉर्डर पे एक बंदूक लेके खड़ा है, उस पर तनकीद करे, या उस पायलट पे तनकीद करे जो जहाज उड़ा रहा है मुल्क की सरहदों की हिफाजत के लिए, या उस सेलर की करे जो नेवी जो खुले समंदरों में जाके मुल्क की सरहदों की आबी सरहदों की हिफाजत करे, उस पर कभी कोई तनकीद नहीं करता। तनकीद करते हैं उन लोगों पे जो सियासत में मदाखलत करते हैं, और सब करते हैं। बेनज़ीर भुट्टो ने भी की, नवाज शरीफ ने भी की। सुनिए जरा नवाज शरीफ जो इस वक्त जिनके इशारों पर सब कुछ हो रहा है मुल्क में, वो क्या कहते हैं फौज के मदाखलत के बारे में। अब आप इसको तनकीद कहेंगे या क्या कहेंगे? जरा सुनिए वो क्या कहते हैं। जो मार्शल लॉ लगाते हैं ये कौन है? ये पाकिस्तान के ठेकेदार हैं। ये हर मामले में कूद पड़ते हैं। इनका क्या काम है? ये अपने डोमेन में क्यों नहीं रहते? ये अपने दायरे में क्यों नहीं रहते? जो आइन ने बताया कि इस दायरे में आप रहे हैं, ये क्यों हुकूमती इदारों के अंदर जो है ना वो आके कदम रखते हैं? क्यों वजीर आजम को हुकूमतों को चलने नहीं देते? क्यों कारगिल का एक शोशा छोड़ते हैं? क्यों पाकिस्तान के एक एटमी जिसने एटमी प्रोग्राम की बुनियाद रखी उसको फांसी के तख्ते पर लटकाया, जिसने एटमी धमाके किए, पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाया, उसको मुल्क कर दिया, उसके खिलाफ उसको गिरफ्तार किया, उसको हथकड़ियां लगाई, उसको काल कोठरी में किया। आप देखिए, आप ये भी कहें कि जनाब मेरी बहुत सारी जनरलों से नहीं बनती थी। मेरी क्यों नहीं बनती थी? क्योंकि मैं किसी फौजी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को सुपर प्राइम मिनिस्टर बनने का रोल कबूल नहीं कर सकता कि वो अपने आप को पाकिस्तान का सुपर प्राइम मिनिस्टर समझे। मैं ये समझता हूं कि आप मुझे ये बताइए कि जब मशरकी पाकिस्तान टूटा तो कौन पाकिस्तान का हुक्मरान था? फौजी टोला। उसने पाकिस्तान तोड़ा। क्या किसी ने आज तक कौम से माफी मांगी? क्या किसी ने कहा कि जनाब हम कौम से शर्मिंदा हैं? किसी ने कहा कि जनाब हमने मशरकी पाकिस्तान के अवाम का मैंडेट तस्लीम नहीं किया और अपनी मन मर्जी की है और मुल्क तोड़ दिया है? आप मुझे बताइए कि पाकिस्तान ने क्या कसूर किया जो पाकिस्तान को इतनी। आप मुझे बताइए इसमें से कौन सी ऐसी बात है जो इस वक्त इमरान खान नहीं कह रहे? क्या मुख्तलिफ कह रहे हैं? इमरान खान भी यही कह रहे हैं कि मुल्क पर उसी तरह के लोग मुसल्लत हैं जिन्होंने मुल्क को तोड़ा था। इन्होंने भी याह्या खान पर तनकीद की है। आपने किस तरह से इमरान खान को मुखातिब किया? वो मुजीबुर रहमान को आइडियल मानता है। जी नहीं, वो मुजीबुर रहमान की बात नहीं करते, वो याह्या खान की बात करते हैं। और अगर आप याह्या खान को ओन नहीं कर सकते तो फिर कैसे काम चलेगा? वो भी तो फौज के चीफ थे, वो भी तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, वो भी तो चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर भी थे और प्रेसिडेंट भी थे। अब उन्हें ओन कीजिए। अगली प्रेस कॉन्फ्रेंस कोई भी मौजूदा डीजी आईएसपीआर, हो सकता है इस ओहदे पे ना रहे, कोई भी आए डीजी आईएसपीआर, और वो कहे हाँ हम याह्या खान को ओन करते हैं, हाँ हम ज़ियाउल हक को भी ओन करते हैं जो कुछ ज़ियाउल हक ने किया, हाँ हम जनरल मुशर्रफ को भी ओन करते हैं, उन्होंने एक मुंतखब हुकूमत का तख्ता उल्टा था, ज़ियाउल हक ने उल्टा था। जनरल बाजवा को भी हम ओन करते हैं। ज्यादा पुरानी बात नहीं करें। जो कुछ उन्होंने हरकतें की, जो कुछ उन्होंने सहाफियों के सामने बैठ के कहा कि हमारे तो टैंकों में तेल भी नहीं, हम तो इंडिया से लड़ भी नहीं सकते, ओन कीजिए ना। फिर हम कहेंगे कि हाँ फौज पर तनकीद, उन लोगों पर तनकीद थी, फिर आप खुद कहेंगे कि वो लोग गलत थे। जब आप अपने मुंह से कहेंगे कि याह्या खान गलत थे, फिर हम कहेंगे अरे आप तो फौज पे तनकीद कर रहे हैं। आप वो फौज पे तनकीद नहीं कर रहे होंगे, आप याह्या खान पे तनकीद कर रहे होंगे। फौज पे तनकीद उस वक्त होगी जब उस सिपाही पे तनकीद होगी जो बंदूक लेकर सरहद पे लड़ रहा है। आपने कहा कि अपने बच्चों को भेजिए लड़ने के लिए। उन जो बच्चे लड़ने के लिए जा रहे हैं उन पे तो किसी ने तनकीद नहीं की। तनकीद उन पे हो रही है जिन्होंने जाकर 24 जो 2024 के इलेक्शन थे फरवरी में, उनमें बैलेट बॉक्सेस उठाए थे आपके कहने पर, उन पर तनकीद हो रही है। जिन्होंने 26 नवंबर को एक नमाजी को एक टैंकर पे से उस पे से उठाकर फेंक दिया था, कंटेनर पे से, उस पे तनकीद, उन पे तनकीद हो रही है जो लोग कौम का मैंडेट चुराते हैं। और देखिए तनकीद कितनी सख्त हो रही है। अब ये खुर्रम ज़ीशान है, सेनेटर हैं पीटीआई के, और देखिए एक बोगस मुकदमे में आपने जो शिवली फराज को नायल कर दिया उनकी जगह है। क्या कह रहे हैं? देखिए कह रहे हैं डीजी आईएसपीआर 2 टके का एक तनख्वाहदार सरकारी मुलाजिम है। इस हरामखोर की इतनी मजाल नहीं होनी चाहिए कि 4 करोड़ लोगों के मुंतखब नुमाइंदा वज़ीर आला के बारे में मुग़ल्लिज़ात बकता फिरे।
DG اس کا جواب آئے گا اور تب تمہارے بدن کے پھر ذرا کچھ اس طرح کی بات کی ہے جو میں دہرا نہیں سکتا یہاں پہ. تم بکواس کرو گے تو ہم اسے 100 سے ضرب دے کے واپس لوٹائیں گے. خان نے صحیح کہا تھا، تم بے غیرت ہو. آپ کو پتا ہے نا سہیل آفریدی کے متعلق انہوں نے کیا کہا. یہ جو شفیع جان ہے ان کے انفارمیشن منسٹر صوبہ خیبر پختونخوا کے، ان کا ٹویٹ میں آپ کو بتاتا ہوں. DGISPR پختونوں سے معافی مانگو، خیبر پختونخوا کی توہین ہے. آپ نے آج یہ زبان استعمال کر کے ثابت کر دیا جو سہیل آفریدی نے کہا تھا وہ ٹھیک ہے. تم پختونوں کے وزیر اعلی کے بارے میں کہہ رہے ہو تو عام پختونوں کے ساتھ کیا سلوک ہوگا. سہیل آفریدی نے کہا تھا کہ ایجنسیوں نے جو خیبر ان کا علاقہ ہے وہاں پر مساجد میں کتے باندھے ہیں. اس پر انہوں نے کہا کہ جب ہم نے احتجاج کیا کہ آپ نے مساجد میں کتے کیوں باندھے ہیں تو انہوں نے کہا کہ آپ یعنی کہ جو وہاں رہنے والے ہیں پشتون وہ اور کتے برابر ہیں، انہوں نے کتوں سے تشبیہ دی. سہیل آفریدی نے بات کی تھی. کل کی پریس کانفرنس میں ٹاؤٹ کے ذریعے غلیظ کیڑے کے ذریعے سوال کروایا گیا. تو اب شفیع جان یہ کہہ رہے ہیں کہ جب اس پہ DGISPR نے کہا کہ انہیں بھونکنے دیں، بھونکنے والے بھونکتے ہیں، یعنی انہوں نے سہیل آفریدی کے متعلق کہا کہ انہیں بھونکنے دیں. تو شفیع جان ابھی کہہ رہے ہیں کہ جب آپ سہیل آفریدی کے متعلق جو چیف منسٹر الیکٹڈ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھونکتا رہے تو یقیناً پھر جو انہوں نے وہ والی بات کی تھی کہ آپ نے جن لوگوں نے احتجاج کیا تھا کتے باندھنے پر انہیں کتوں سے تشبیہ دی ہوگی، تو سہیل آفریدی کی بات کو آپ نے خود سچ ثابت کر دیا. اچھا اب دیکھیں یہ ہے PTI کا وہ چہرہ جس سے کہ آپ بچنا چاہ رہے تھے. جبکہ جو بیرسٹر گوہر ہے وہ بالکل دھیمے انداز میں بات کرنے والے انسان ہے، لیکن ظاہر ہے اب ان کے ہاتھ سے معاملہ نکل گیا. انہوں نے ایک بالکل الگ یہ جو میں نے آپ کو ان کا بتایا ذیشان کا خرم ذیشان کا جو کہ ان کو 2 ٹکے کا آدمی کہہ رہے ہیں، شفیع جان کہہ رہے ہیں معافی مانگیں. بیرسٹر گوہر کیا کہہ رہے ہیں DGISPR کی پریس کانفرنس اور میں ہمیشہ امید کرتا تھا کہ تناؤ ختم ہوگا، تعلقات میں بہتری آئے گی. آج ISI کی پریس کانفرنس سے DGISPR کی پریس کانفرنس سے مایوسی ہوئی ہے. ملک کا دفاع اہم ہے، PTI کا بیانیہ کبھی ملک دشمن ہے نہ ہوگا. مطلب انہوں نے بہت ہی نرم الفاظ میں کہا ہے اور اس پر بیرسٹر گوہر پر شدید تنقید ہو رہی ہے. اب DGISPR اگر یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے یہ جو پریس کانفرنس کی ہے اب اس سے ان کی جان مطلب ظاہر چھوٹ جائے گی تو ایسا نہیں ہوگا. دیکھیں میں کئی بار یہ بات کہہ چکا ہوں، آپ ایک ہیں، آپ ایک دفعہ آئیں گے پریس کانفرنس کریں گے، آپ نے جو اپنے ارد گرد جو کچرا کوڑا کرکٹ جمع کیا ہے وہ سب ٹاؤٹس ہیں، وہ ان کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. آپ سارے جمع کر لیں گے پھر بھی وہ کچھ نہیں کر سکتے. وہ عمران ریاض یا صابر شاکر کی آدھے ویلاگ کی مار بھی نہیں ہے. آپ ان سب کو جمع کر لیں، 24 گھنٹے ان سے پروپیگنڈا کراتے رہیں، ٹویٹس کرواتے رہیں، ویلاگس کرواتے رہیں، انٹرویوز کرواتے رہیں، ایک ویلاگ کرے گا نا آ کے عمران ریاض یا صابر شاکر، وہ ان کو کھا جائیں گے. وہ اتنے لوگ ان کو دیکھ لیں گے کہ آپ کا پورا بیانیہ جو ہے وہ خاک مل جائے. اب آپ کے پاس جو بیانیہ بنانے کی فیکٹری لگی ہوئی تھی وہ اب آپ کی مونوپلی نہیں ہے، اب آپ نہیں بنا سکتے بیانیہ. آپ سے غلطی ہو گئی ہے باس، یہ آپ مان لیجئے. آپ سے پہلے بھی غلطی ہوئی تھی اور ابھی صابر شاکر کی ہی خبر ہے کہ شاید ادارے میں DGISPR کو تنقید کا سامنا ہے. پچھلی دفعہ جب انہوں نے سہیل آفریدی کے متعلق کہا تھا کہ انہیں صوبے کا چیف منسٹر نہیں ہونا چاہیے، اس وقت ان پر تنقید ہوئی تھی ادارے کے اندر سے. اس کا علم تو مجھے بھی، اور یہ خبر ہم نے آپ سے شیئر بھی کی تھی، میں نے آپ کو بتائی بھی تھی. اب صابر شاکر نے تھوڑی دیر پہلے بتایا ہے کہ اس بات پر بھی ان پر تنقید ہو رہی ہے. میں نے آپ کو بتایا پاکستان تحریک انصاف کی پریس کانفرنس ہے، پھر جلسہ ہے پشاور میں، اور سہیل آفریدی نے ایک ویڈیو میسج ریکارڈ کر کے کہا کہ سب لوگ آئیں اور ظاہر جلسے میں اس بات کا جواب دیا جائے گا. لیکن اگر آپ تناؤ کم کرنا چاہتے ہیں تو DGISPR کو اس عہدے سے ہٹا دینا چاہیے، انہیں استعفیٰ دے دینا چاہیے یا ان کا تبادلہ ہو جانا چاہیے. جو بھی ان کے ڈائریکٹ رپورٹ ہوں، ان کے امیجیٹ سپروائزر ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ ان سے جن کو یہ ڈائریکٹ رپورٹ کرتے ہوں، یہ مجھے نہیں لگتا کہ چیف آف آرمی اسٹاف ان کے امیجیٹ سپروائزر ہوں گے، وہ یہ ان کے ڈائریکٹ رپورٹ نہیں ہوں گے، کوئی اور ہوگا. وہ ان کے جو امیجیٹ جو بھی ہوں سپروائزر ہیرارکی میں میرے علم میں نہیں ہے، انہیں چاہیے کہ انہیں بلائیں اور ان سے استعفیٰ لے لیں یا ان کا تبادلہ کر دیں. اس عہدے پر کم از کم اب یہ اپنی ساکھ کھو چکے ہیں. آخر میں پھر وہی اپیل، پلیز ڈونیٹ ٹو شوکت خانم ہاسپٹل. ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے. آج کا ویلاگ تھوڑا سا طویل ہو گیا ہے، لیکن ظاہر ہے کچھ چیزیں اتنی تھیں کور کرنے کی کہ ہمیں سب کچھ کور کرنا پڑا. پلیز آپ ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے، کامنٹس بھی کیجئے، شیئر بھی کیجئے اپنے دوستوں سے تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو. اگلے شو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خوش رہیے اور باخبر بھی. اللہ حافظ.